با ملاحظہ ہوشیار سجدے میں نگاہ رہے تمام ہوش و فرد پیش بادشاہ رہے شان ہندوستان نور چمن ناز مغلیہ تخت و تاج پر نور پر جلال مغل سلطنت کے واحد شہنشاہ ادب جستجو رہے سرران نگاہیں جھکی رہے ذرہ ذرہ جانشین ہو سجدے میں ہر خاص و عام رہے نگاہیں باسی کرے حکومت دل تعمیر کرے آواز بلند جوش و خروش ہو ہر قدم آفرین ہو زندہ واحد شہنشاہ عالم پناہ جلال الدین محمد اکبر جلوہ افروز ہو رہے ہیں